बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, वैसे खबरें तो बहुत सी हैं, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ है जिस पर हमारा सोशल और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया खामोश है, वो है प्रेसिडेंट ट्रंप ने इंडिया पर सैंक्शन लगा दी हैं ताकि यूक्रेन वार का जल्द अज जल्द खात्मा हो। वाइट हाउस से जो स्टेट ऑफिशियल है उनका क्या कहना है, आप सुनिए। Look, the president has put tremendous public pressure to bring this war to a close. He's taken actions, as you've seen, sanctions on India. मोहतरमा फरमाती हैं, अगर इसका आसान अल्फाज में तर्जमा रखा जाए कि सदर ट्रंप ने इस जंग को ख़त्म करने के लिए बहुत सारे इक़दामात किए हैं और उसमें से एक कदम भारत पर पाबंदी का है कि भारत पर पाबंदी लगा दी जाए या लगाने का उन्होंने कह दिया, ऑर्डर सादर फरमा दिए हैं। भारत पर पाबंदी का मतलब अगर आपके जहन में हो या आप इस पाबंदी को समझें, इसकी क्या इम्प्लीकेशंस हैं, तो भारत दुनिया में अकेला हो जाएगा, जैसे नॉर्थ कोरिया अकेला है, जैसे ईरान अकेला है, जैसे रशिया अकेला है। आज भारत पे क्यों 50% टैरिफ है? भारत पे 50% इसलिए टैरिफ है कि भारत रशिया से तेल खरीदता है। अमेरिका जो है वो कहता है तुम इससे तेल खरीदते हो तो अल्टीमेटली तुम फायदा देते हो उस जंग को जो रशिया यूक्रेन के खिलाफ लड़ रहा है। तुम यूक्रेन में कत्लो गारत के या तुम यूक्रेन में जंग के जिम्मेदार हो, ये भारत पे इल्ज़ाम लगता है, क्योंकि वो कहता है आप इससे बहुत ज़्यादा तेल लेते हैं। हम ईरान से आज तक गैस क्यों नहीं ले सके, हत्ता कि गैस पाइपलाइन का काम ईरान के एंड तक मुकम्मल हो चुका है। हम इसलिए नहीं ले पा रहे क्योंकि अमेरिका ने ईरान पर पाबंदी लगाई है। इसी तरह बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिन पर अमेरिका जब पाबंदी लगा देता है, जैसे वेनेजुएला है और बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं। मैंने नॉर्थ कोरिया की मिसाल दी है, रशिया की मिसाल दी है, भारत की मिसाल मैं आपको दे रहा हूं। उनके साथ फिर कारोबार नहीं कर सकते। उनकी जो एंटरप्राइजेस होती हैं, उनका जो बिजनेस कम्युनिटी का मेंबर होता है, वो दुनिया में अकेला हो जाता है। यही अंबानी जो इस वक्त मोदी गवर्नमेंट की रीढ़ की हड्डी बना हुआ है, ये ट्रंप की एक स्पीच में जिस जगह पे खड़ा है, यहां इसके साथ अगर आप गौर करें, एक गोरा खड़ा है, एक अंग्रेज खड़ा है। ये बंदा इस वक्त अब ट्रंप का इंडिया में एम्बेसडर है, यानी अमेरिका का इंडिया में एम्बेसडर है। और आज अशोक चव्हाण जो एक इंडियन इंटेलिजेंसिया से ताल्लुक रखने वाले एक उनके मुफक्कर हैं, पढ़ा लिखा आदमी है, खुल के बात करते हैं। उनकी तस्वीर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं, आप इनका ट्विटर अकाउंट देख सकते हैं। ये खुद कह रहे हैं कि वही अमेरिका जो किसी जमाने में इंडिया को बहुत ज्यादा तरजीह देता था, आज वही अमेरिका भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश को इक्वली देख रहा है। यानी अब हाइपरनेटेड कर दिया बांग्लादेश को, पाकिस्तान को और इंडिया को। बल्कि मैं कहूंगा इंडिया को तो अमेरिका कुछ समझ ही नहीं रहा। तो इंडिया पे पाबंदी का मतलब है बॉलीवुड की फिल्में अरब वर्ल्ड नहीं दिखा सकेगा। इंडिया का पान, इंडिया का तेल, इंडिया का कोकोनट ऑयल, इंडिया की आईटी सेक्टर, इंडिया की मेडिसिन, इंडिया का फार्मास्यूटिकल जो सेक्टर है वो कंगाल हो जाएगा। इंडिया की एग्रीकल्चर तबाह हो जाएगी। इंडिया के पास सिर्फ एक चीज बेचने को रहेगी, वो है इंडिया का जो गौमूत्र। और वो एक सूबे से दूसरे सूबे में, यानी हिमाचल प्रदेश से हरियाणा में और हरियाणा से उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश से महाराष्ट्र में, यही इंपोर्ट एक्सपोर्ट करेंगे। इंट्रा इंपोर्ट एक्सपोर्ट रह जाएगी अगर मोदी ने सरेंडर ना किया, अगर मोदी ने तौबा ना की। मैं आज आपको इस जो विजिट है, जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर ने जब उन्होंने इंडिया का दौरा किया, तो इस विजिट को भी बहुत कैश कराने की कोशिश की इंडिया ने, इंडियन मीडिया ने, मोदी गवर्नमेंट ने। अमेरिका को तासुर ये दिया कि जी हम अब चाइना की गोद में बैठने लगे हैं। पाकिस्तान को तासुर ये दिया कि चाइना जो है ना अब भारत का दोस्त बनने लगा है। और वो जो 1950 के एरा में आवाजें आती थी हिंदू चीनी भाई भाई, बिल्कुल ये आवाजें आती थी। ये तो 1962 में जो बॉर्डर वार हुई उसकी वजह से मामला खराब हुए। लेकिन इस तासुर को भी क्या हम ऐसे तो भाई फेर देंगे, हम वैसे कर देंगे, हजूरे वाला इस एक तस्वीर ने आसिम मुनीर की जो चाइनीज वजीर खारजा वेंग यी से मुलाकात हुई है, इस तासुर को जायल कर दिया है। आज अमेरिका से आवाजें आ रही है भारत पे पाबंदी लगाई जाए। आज अमेरिका से कहा जा रहा है कि भारत इज महाराजा ऑफ टैरिफ, कि सबसे ज्यादा टैरिफ तो भारत हमारी एक्सपोर्ट पे लगाता है। ये अमेरिका के, मैं आपको बाकायदा उनका नाम शेयर कर देता हूँ, ये भी स्टेट एडवाइजर टू प्रेसिडेंट ट्रंप है और इनका नाम है पीटर नोवेरो। इन्होंने कहा है कि इंडिया इज महाराजा ऑफ टैरिफ। तो इंडिया हर जगह से फंस चुका है। वेंग जी ने जब पाकिस्तान विजिट किया तो आपको पता है उन्होंने पाकिस्तान आते क्या स्टेटमेंट दी, चाइनीज वजीर खारजा ने, उन्होंने स्टेटमेंट दी कि चाइना पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की खुशहाली, पाकिस्तान की टेरिटोरियल इंटेग्रिटी और पाकिस्तान की प्रोग्रेस के लिए लाजवाल दोस्ती पे बिलीव करता है।
چائنا پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, چائنا اس ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ آف پاکستان. اب یہ سٹیٹمنٹ آنے کے بعد آپ مجھے بتائیں, وہ جو وینگ یی کا چائنا کا یا ان کے فورن منسٹر کا بھارت میں جو ٹور تھا وہ تو زائل ہو چکا ہے, اس کی تو افادیت ہی نہیں رہی, وہ تو اب کہیں سٹینڈ ہی نہیں کر رہا. اچھا ویورز, آپ کے شاید علم میں ہے کہ نہیں ہے, میں آپ کے ساتھ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات شیئر کرتا ہوں. اگر پاکستان میں کسی کو اس بات کا خوف ہے کہ چائنا اور بھارت قریب آ جائیں گے, بھارت چائنا کو خدا نخواستہ پاکستان کے مخالفت میں یا پاکستان کے خلاف یوز کر سکتا ہے یا اس کو نیوٹرل کر سکتا ہے, اگر مستقبل میں بھارت اور پاکستان کا کوئی کلیش ہوتا ہے تو وہ کسی غلط فہمی میں ہے, اس کو یہ غلط فہمی دور کر لینی چاہیے. بھارت کا جو ایک سٹیٹ ہے یا بھارت کا ایک صوبہ ہے اروناچل پردیش, آپ کے علم میں ہے کہ چائنیز جو ہیں آج تک اس صوبے کو بھارت کا نہیں بلکہ چائنا کا انٹیگرل پارٹ سمجھتے ہیں, اور اس کا ثبوت ہے سٹیپلڈ ویزا, STAPLED, سٹیپلڈ ویزا. یہ ویزا ایک ملک اگر کسی دوسرے ملک کے شہریوں کو یا ایک خاص صوبے میں رہنے والے لوگوں کو جب دیتا ہے نا, تو اس کا مطلب ہے وہ دنیا کو یہ اعلان کرتا ہے کہ میں اس ملک کو اور اس ملک کے رہنے والے فلاں باسی کو یا ان کے صوبے کو یا ان کی سٹیٹ کو اپنے ملک کا انٹیگرل پارٹ سمجھتا ہوں. اور اروناچل پردیش سے جو بھی شخص, اگر بھارت سے اروناچل پردیش سے جو بھی شخص چین جاتا ہے تو وہ سٹیپل ویزے پہ جاتا ہے. یہ بھارت کی جو ٹیریٹوریل انٹیگریٹی ہے اس کے منہ پہ زناٹے دار تماچا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی یہ لائن آف ایکشن کنٹرول LAC کی میں بات کر رہا ہوں, اس کے ارد گرد بریجز, فیملی ہاؤسز, ریسٹورنٹس, ٹنلز, انفراسٹرکچر, سکول, کالجز, یونیورسٹیز, PLA نے یعنی پیپل لبریشن آرمی نے, میں اس بارڈر کی بات کر رہا ہوں, اس ڈسپیوٹڈ ایریا کی بات کر رہا ہوں جو چائنا اور بھارت کے درمیان ہے. جس طرح پاکستان اور بھارت کے بارڈر کو LOC کہتے ہیں, اسی طرح چائنا اور بھارت کے بارڈر کو LAC کہتے ہیں, لائن آف ایکشن کنٹرول. تو یہاں پر میں آپ کو بتا رہا ہوں ایسٹرن لداخ سے اروناچل پردیش تک ساری ڈیولپمنٹ ہو چکی ہے, اور یہ سارا ایریا ایسٹرن جو لداخ سے اروناچل پردیش تک یہ جتنا ایریا ہے یہ بھارت چائنا سے کلیم کرتا ہے, جہاں پر چائنا نے اربوں خربوں روپیہ یعنی اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کر دی. آپ مجھے بتائیں کیا چائنا کبھی بھارت کو یہ علاقہ دے گا؟ بلکہ بھارت میں یہ ریزرویشن پائی جاتی ہے, یا بھارتی جو صحافی ہیں وہ ان تحفظات کا اظہار کرتے ہیں کہ چائنیز جب مرضی چاہیں 1.5, 2, 250, 300 کلومیٹر کا جو ایریا ہے وہ ہم سے چھین سکتے ہیں, یعنی اندر پینیٹریٹ کر سکتے ہیں. اس کی چوڑائی کی بات نہیں کر رہا, میں لمبائی کی بات کر رہا ہوں. تو ہزاروں میل کا جو علاقہ جو آج بھی ڈسپیوٹڈ ہے, کیا بھارت چائنا کو دے سکتا ہے؟ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بھارت اور چائنا کے درمیان تجارت کھل جاتی ہے, حضور والا بھارت اگر چائنا کے لیے تجارت کھولتا ہے یعنی چائنیز کموڈٹی کو کہتا ہے کہ آپ ہمارے ملک میں ایکسپورٹ کریں, تو بھارت کی انڈسٹری, بھارت کی زراعت, بھارت کا فارماسیوٹیکل سیکٹر, بھارت کا IT سیکٹر کولیپس کر جائے گا. چائنیز اکانومی بھارت کی انڈسٹری کو ود ان نو ٹائم کھا جائے گی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چائنا سٹینڈ کہاں کر رہا ہے. یہ تو جھوٹ بولتے ہیں لوگ جو کہتے ہیں کہ جی چائنا جو ہے اس کا فیوچر میں چیلنج جو ہے وہ بھارت دے سکتا ہے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. چائنیز کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. 2012 میں چائنا کا جو GDP تھا وہ 8.5 ٹریلین تھا. اب 2025 میں چائنا کا GDP گروس ڈومیسٹک پروڈکٹ یعنی چائنا کی اندر کی جو بھی اکنامک ریلیٹڈ ایکٹیویٹیز ہیں, معیشت سے ریلیٹڈ جو ایکٹیویٹیز ہیں, یعنی وہ کتنی انکم جنریٹ کر رہا ہے, وہ اب ہو گئی ہیں 41 ٹریلین. کہاں پر 8.5 ٹریلین اور اب 41 ٹریلین. اچھا GBT پر کیپٹا 2012 میں تھا 6,000 امریکی ڈالر اور آج ہے 13,000, یعنی 2025 میں GDP پر کیپٹا ہے 13,000 امریکی ڈالر. پھر انفلیشن اس وقت کتنی تھی 2.6% 2012 میں, اور آج چائنا میں انفلیشن ہے 2.1%. پھر ان کے جو فورن ایکسچینج ریزرو, جس طرح پاکستان کے بدقسمتی سے 16 ارب ڈالر یا 18 ارب ڈالر ہو جاتے ہیں میکسیمم, تو 2012 میں چائنا کے پاس جو فورن ایکسچینج ریزرو تھے وہ تھے 3.2 ٹریلین $, اور 2025 میں ان کے فورن ایکسچینج ریزرو ہیں 4 ٹریلین $, یعنی ہر چیز میں وہ پروگریس کر رہا ہے. اچھا انہوں نے پھر اپنی پینشن متعین کی کہ جو سرکاری ملازمین ہیں پاکستان کی, تو ہماری تو معیشت کی انفارچونیٹلی اب اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم سرکاری ملازمین کو ریٹائرمنٹ کے بعد پینشن دے سکیں, یا اس میں کافی اس وقت بحث چھڑی ہوئی ہے. لیکن میری یہ دعا ہے
میں حتیٰ کہ سرکاری ملازم نہیں ہوں کہ جتنے بھی سرکاری ملازم ہیں جب وہ ریٹائر ہو جائیں، بالخصوص وہ جو امانداری سے جنہوں نے زندگیاں گزاری ہیں، ان کی پینشن نہ بند ہو، کیونکہ ان کا واحد سہارا 30-40 سال بعد گورنمنٹ آف پاکستان کو دینے کے بعد وہ پینشن رہ جاتی ہے. تو پینشن 2012 میں تھی 400 ین یعنی چینی ین، اور اب انہوں نے کر دی ہے 3326 ین. اور اب وہاں پر انکم جو یعنی ایک عام آدمی کو جو انکم اس وقت میں 2012 میں بتا رہا ہوں 4000 ین تھی، یعنی وہ 4000 چائنیز روپے کماتا تھا، میں ین میں بات کر رہا ہوں، اور اب وہ 42,000 چائنیز ین کما رہا ہے. تو چائنا تو بہت اوپر چلا گیا ہے. انڈیا چائنا کا مقابلہ نہیں کر سکتا، بلکہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں مودی کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے سرنڈر کرنے کے. مودی اگر سرنڈر کر دے گا امریکہ کے آگے تو شاید اس کی بچت ہو، ورنہ رشیا سے وہ کچھ لے نہیں سکتا. رشیا تو خود چین پر ڈیپینڈ کرتا ہے. رشیا کی آپ دیکھ لیں، رشیا کی فورن پالیسی، رشیا اپنی اکانومی، رشیا کا جتنا بھی تیل کی جو ایکسپورٹ ہے اس کا سب سے زیادہ جو خریدار ہے وہ چین ہے. اس کی فورن پالیسی کو چین ڈیسائیڈ کرتا ہے. رشیا چین کے سر پہ، جسے کہتے ہیں نا اس کے بلبوتے پہ یا چین کے آشیرواد پر امریکہ کو آنکھیں دکھاتا ہے. تو انڈیا رل گیا ہے، انڈیا رسوا ہو گیا، انڈیا ذلیل ہو گیا ہے. انڈیا کا فیوچر اگر انڈیا معافی نہیں مانگے گا نارتھ کوریا والا ہے. کیا 1.5 ارب آبادی ہے ٹالریٹ کر سکتی ہے کہ ہم نارتھ کوریا بن جائیں؟ اس سوال کا جواب انڈین کمیونٹی بہتر بتا سکتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.